ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے بھرياسٹي میں خبر ڈیندا ہلوں تو بھرياسٹي بھرساں قومی شاہراہ تے آيان پيٽرول پمپ بھرساں ٹرالر جو موٹر سائیکل کے ٹکر لگن سبب کنڈیارو واسی ب جنا عبداللہ پیرزادو ا دانیال عباسی زخمی تھی پین جن کے گوٹھن اسپتال پہنچائے جتے طب امداد ڈنی وئی ان موقع تے زخمین بدھائے تو اسا کنڈیارو کا نوشرو فیروز ونی رہا ہواسی تو بھرياسٹي بھرساں پویاں ایندر ٹرالر ٹکر آیو جن سبب زخمی تھی پیاسی بے پاسے حادثے بعد ٹرالر ڈرائیور ٹرالر سمیت فرار تھی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔